अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा बीबी हाजरा जमजम के पानी के करीब अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे, उस दौर में अरब की ज़मीन पर पीने वाले पानी का मिलना एक नामुमकिन सी बात थी। सहरा और सूखे पहाड़ों की ज़मीन पर पानी की एक बूंद का मिलना मुहाल था। अरब के लोग मीठे पानी के चश्मा और कुओं की तलाश में सहरा और वादियों में मारे मारे फिरते थे। ये कुदरती पानी का चश्मा जो इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ियाँ रगड़ने से अल्लाह की तरफ से जारी हुआ, वो पानी का चश्मा जिसे हम आज आबे जमजम कहते हैं, ये दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है जिसे अल्लाह ने अपनी कुदरत से जारी किया था। और एक कबीला जो बनी ज़रहम के नाम से तारीख में मशहूर है, वो भी मीठे पानी की तलाश में जगह जगह चक्कर लगा रहा था। जब वो कबीला सफ़ा और मरवा पहाड़ी के करीब से गुजरने लगा, यानी जहाँ हज़रत हाजरा और उनके बेटे हज़रत इस्माइल थे, जहाँ अल्लाह ने हज़रत इस्माइल के एड़ियों के पास से आबे ज़मज़म को जारी किया था, तब उन लोगों ने वहाँ चारों तरफ से परिंदों को उड़ते देखा तो उनको हैरानी हुई, क्योंकि सहरा में परिंदों का दिखना पानी होने की निशानी थी। उसके बाद वो पूरा कबीला उसी तरफ चल दिया। उसके बाद वो लोग उस जगह पर पहुंच गए जहां अल्लाह ने अपनी कुदरत से आबे ज़मज़म को जारी किया था। उन्होंने देखा कि एक खातून अपने छोटे से बच्चे के साथ वहाँ रह रही है और करीब में एक ठंडे और मीठे पानी का चश्मा जारी है जिसका पानी बेहद साफ़ और मीठा है। वो लोग इस बात से बहुत हैरान हो गए। ऐसे इलाके में जहाँ पानी का नामो निशान तक नहीं था, अल्लाह की कुदरत से पानी के चश्मे को निकलता देखकर बेहद हैरान हो गए। उन्होंने बीबी हाजरा से उस चश्मे के पास रहने की इजाज़त मांगी और बीबी हाजरा ने उनको रहने की इजाज़त दे दी और साथ में ये भी कहा, इस चश्मे का पानी ज़रूर इस्तेमाल करो, लेकिन ये अल्लाह पाक की अमानत है, इस पर किसी का कोई मालिकाना हक नहीं होगा। कबीले वालों ने उस शर्त को कबूल कर लिया और वहाँ रहने लगे। वक्त गुजरने लगा। बीबी हाजरा ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी उसी कबीला ज़रहम के एक लड़की से कर दी और इस तरह रफ्ता रफ्ता हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद हुई। वो उनकी औलाद वहाँ पली बड़ी और इस तरह कुछ वक्त के बाद मक्का, जिसका नाम पहले वका था, वो एक बड़ी आबादी वाला शहर बन गया। कबीला ज़रहम वाले काफ़ी अरसे तक सीधे रास्ते पर रहे, लेकिन फिर धीरे धीरे उनके अंदर बुराइयां पैदा होना शुरू हो गईं और उन्होंने काबा शरीफ का इंतज़ाम संभाल लिया और हज के लिए आने वाले लोगों से मिलने वाला हदिया यानी रकम खुद लेने लगे और अल्लाह की नाफरमानी करने लगे। और इस तरह धीरे धीरे वो लोग गुनाह करते गए। तब अल्लाह पाक ने उनको सज़ा देने के लिए उनसे जमजम का पानी छीन लिया और जमजम का पानी सूख गया। वक्त गुजरने के साथ साथ जमजम के नामो निशान तक मिट गए। अब किसी को मालूम नहीं था कि यहाँ पर कोई जमजम का चश्मा हुआ करता था। उसी कबीले का एक शख्स जिसका नाम मजानन बिन अम्र था, बहुत ही नेक और परहेजगार शख्स था। उसने वहाँ के लोगों को बहुत समझाया, उन्हें अल्लाह के अजाब के बारे में बताया, लेकिन उस कौम पर कोई असर न हुआ। जब ये कबीला अपने बुरे कामों से बाज नहीं आया, तब एक रात मजाजन ने सोचा कि ये लोग जिस तरह काबा शरीफ के पैसों को खाने लगे हैं, किसी दिन ये लोग हज करने के लिए आने वालों की तरफ से चढ़ाए गए कीमती सोने चांदी को भी चुरा लेंगे। मजाजन ने रात के वक्त अपने बेटे को साथ लिया और काबा के अंदर मौजूद सोने के कीमती हदिये को लेकर जिस जगह जमजम का चश्मा हुआ करता था, उसी जगह खुदाई करके ये सब कीमती हदिये वहाँ छुपा दिए। अब जैसा कि अल्लाह ताला किसी कौम को बिगड़ने पर उस कौम को किसी दूसरी कौम के हाथों में अजाब देता है, अल्लाह ने उस कौम को भी अजाब देने का फ़ैसला कर लिया। और एक कबीला जिसका नाम बनी खज़ा था, अल्लाह ने उसको उन लोगों पर मुसल्लत कर दिया। बनी खज़ा वालों ने बनी ज़रहम के लोगों को मार मार कर मक्का से निकाल दिया और इस तरह अपनी जान बचाकर बनी ज़रहम के लोग यमन में आबाद हो गए। उसी ज़माने में उस कबीले में एक लड़के और एक लड़की ने जन्म लिया। लड़के का नाम इसफ बिन यला था और लड़की का नाम नायला बिनते ज़ैद था। दोनों जब जवान हुए तो एक दूसरे के इश्क में गिरफ्तार हो गए।
اور انہوں نے آپس میں ناجائز تعلقات قائم کر لیے۔ ایک بار یہ دونوں حج کے لیے ایک قافلے کے ساتھ مکہ شریف گئے۔ خانہ کعبہ میں ان کو تنہائی ملی تو انہوں نے آپس میں گناہ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ جیسے ہی انہوں نے آپس میں گناہ جنا کیا، اللہ کا عذاب ان پر ترنت نازل ہو گیا۔ یہ دونوں فوراً پتھر کے بت بن گئے۔ ان دونوں نے جس جگہ پر گناہ کیا تھا وہ زمین کا سب سے مقدس جگہ تھا، یعنی خانہ کعبہ۔ جیسے ہی انہوں نے گناہ کیا، اسی وقت ان کے جسم پتھر کے بن گئے، ان کی روحیں قبض کر لی گئیں اور گوشت کے جسم پتھر کے بنتے چلے گئے۔ اس وقت ان کے قریب کوئی نہیں تھا، اس لیے جو کچھ ان پر گزری ہوگی وہ ان کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ تاریخ کا انتہائی عجیب و غریب اور خوفناک واقعہ تھا۔ دو زندہ انسان، جن میں ایک مرد تھا اور دوسری عورت، عذاب الہی کے تحت پتھر کے بن گئے۔ لیکن اس سے آگے جو ہوا وہ آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گا۔ کچھ دیر گزری تو ادھر سے کسی کا گزر ہوا۔ اس نے ان کو دیکھا اور پہچان لیا۔ یہ بھی معلوم ہو گیا کہ انہوں نے اس مقدس اور برکت والی جگہ پر کیسا گھنونا کام کیا تھا، جس کی فوری طور پر پکڑ ہو گئی اور اللہ نے ان پر عذاب بھی نازل کر دیا۔ لوگوں کا دکھ اور غصے سے بہت برا حال ہو گیا۔ ان دونوں پتھر کے بتوں کو عبرت کا نشان بنانے کے لیے اس زمانے کے کچھ علم والے اور نیک لوگوں نے ان کو اس مقدس جگہ سے اسی علاقے میں ایک دوسرے کافی لمبے راستے پر آمنے سامنے کر دیا۔ اس کے بعد اس مقدس مقام پر آنے والے لوگوں کے لیے یہ ضروری کر دیا گیا کہ ان دونوں بتوں کو جوتے مارتے ہوئے گزرا جائے، تاکہ دیکھنے والے لوگوں کے ذہن میں ان کا کیا ہوا گناہ تازہ رہے اور لوگ اس سے سبق حاصل کرتے رہیں۔ اور جو بھی اس مقدس مقام پر آتا وہ ان کو جوتے مارتے ہوئے وہاں سے جاتا۔ وقت گزرتا گیا، 100-150 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے بعد کچھ وقت گزرا تو نئی آنے والی نسلوں نے دھیرے دھیرے ان بتوں کو جوتوں سے مارنا چھوڑ دیا۔ شیطان نے ان کے دماغ میں یہ بات ڈالی کہ یہ تو عبادت کا حصہ نہیں، تو انہیں جوتے مارنا ضروری بھی نہیں، بلکہ اس کے بجائے ان کو تھپڑ مار کر گزرا جائے، جس سے یہ پتہ چلتا رہے کہ ہم ان سے نفرت کرتے ہیں، اور ان کے کیے ہوئے گناہ کا خیال بھی لوگوں کے دماغ میں موجود رہے گا۔ وقت کے ساتھ یہ تھپڑ بھی ہلکی سی چپت میں تبدیل ہونے لگی، اور پھر علامتی طور پر ان بتوں کو صرف چھو کر گزرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ شیطان نے ایک بار پھر لوگوں کو بہکایا۔ اب لوگ ان بتوں کو اس نیت سے چھوتے کہ وہ ان سے نفرت کرتے ہوئے تھپڑ مار رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے لیے ان بتوں سے دعا بھی مانگتے۔ شیطان نے ان کے دماغ میں یہ بات بیٹھا دی، اگر تم ان بتوں کو نفرت سے چھوتے ہوئے دعا مانگو گے تو تمہاری دعائیں جلدی قبول ہوں گی۔ یہاں پر شیطان کی مکاری دیکھیے کہ کیسے دھیرے دھیرے لوگوں کے دماغ کو گناہ کی طرف بدل دیتا ہے۔ جب لوگوں کے ساتھ کچھ اچھا ہو جاتا ہے تو شیطان ان کو سمجھتا کہ تمہارا یہ کام اسی وجہ سے ہوا، تم نے بت کو چھو کر دعا کی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آنے والی نسلوں کی سوچ بدلتی چلی گئی، اور اب تو بتوں کو چھو کر دعا ضرور مانگتے، لیکن ان کے انداز میں ان بتوں کے لیے عقیدت اور احترام آنے لگا تھا۔ اور پھر وہ وقت بھی جلد آ گیا جب ایک بدبخت نے اس بت کے آگے اسے اپنا خدا مان کر اسی سے دعا مانگنے لگا۔ جوتے مارنے سے شروع ہونے والی داستاں تھپڑ مارنے سے عقیدت سے چھوتی ہوئی باقاعدہ عبادت تک چلی گئی۔ اب ان دونوں بتوں کی باقاعدہ عبادت کی جانے لگی، ان سے منتیں اور مرادیں مانگی جانے لگیں۔ اتنے بڑے گناہ کے انجام میں گرفتار دونوں بتوں کو خدا بنا لیا گیا۔ ان بتوں کو سجدے کیے جانے لگے، ان کے سامنے قربانی کی جانے لگیں، اور ان کو بڑے بتوں میں شامل کیا جانے لگا۔ پھر یہ اندھیری رات اور زیادہ گہری ہوتی چلی گئی۔ پھر اللہ نے ہدایت کا سورج طلوع کیا، جس سے وہ پورا شہر جگمگا اٹھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پاک ہوئی۔ آپ نے دین تبلیغ کا کام شروع کیا۔ اسلام عرب میں پھیلتا چلا گیا، یہاں تک کہ اسلام کفر پر غالب ہو گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مکہ کو فتح کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر گئے، تمام بتوں کو توڑا
آپ بتوں کو توڑتے جاتے اور فرماتے جاتے حق آ گیا ہے اور باطل بھاگ گیا ہے، باطل تو ہے یہی مٹنے والا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بتوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جو اپنے گناہ کی وجہ سے پتھر کے بنا دیے گئے تھے، ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جو اپنی گناہ کی وجہ سے پتھر کے بنا دیے گئے تھے، اور تمام بتوں کو توڑ کر مکہ سے باہر پھینکوا دیا۔ اس طرح پورا عرب دین اسلام سے جگمگا اٹھا۔ اللہ حافظ۔